मोहतरम नाजरीन, आज हम आपको एक नाई, एक कबूतर और एक मगरूर आदमी का वाक़या सुनाने वाले हैं। इस हैरत ज़दा वाक़े को सुनने के लिए हमारे साथ रहिएगा। एक गांव में एक नाई रहता था जो एक दरख्त के नीचे कुर्सी लगाकर लोगों की हजामत करता था। बहुत मुश्किल से अपनी बीवी और बच्चों का पेट पाल रहा था। वो नाई बहुत ही गरीब था, लेकिन दिल का बहुत साफ और नेक था। वो अपने साथ एक रोटी लेकर आता था और दोपहर को वही रोटी पानी में डुबोकर खाकर अल्लाह का शुक्र अदा करता। वो रोटी का आधा टुकड़ा बचाकर रख दिया करता, क्योंकि वो जिस दरख्त के नीचे लोगों की हजामत किया करता था उसके ऊपर एक कबूतर रहा करता था। वो कबूतर उसके पास आकर बैठ जाता था और अपनी ही आवाज में उससे बातें किया करता था। वो उस रोटी के टुकड़े को छोटे छोटे टुकड़ों में करके उस कबूतर को डाल दिया करता था। वो नाई खाना खाकर थोड़ी देर के लिए आराम करता था और उसके बाद उठकर नमाज पढ़ता और फिर अल्लाह ताला से दुआ करता, या अल्लाह, आज तो कोई गाहक भेज दे कि मैं घर जाकर अपने बीवी बच्चों को खाना खिला सकूं। एक दिन एक मुसाफिर वहां से गुजर रहा था। वो देखने में ही बहुत नेक आदमी मालूम होता था। वो मुसाफिर देख रहा था कि ये नाई सूखी रोटी पानी में डुबोकर खा रहा है और साथ में कबूतर को भी खिला रहा है और अल्लाह का शुक्र अदा कर रहा है। उस मुसाफिर ने कहा, तुम रूखी सूखी रोटी खाकर भी अल्लाह ताला का शुक्र अदा कर रहे हो, और दुनिया में ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो बेहतरीन से बेहतरीन खाना खाकर भी अल्लाह का शुक्र अदा नहीं करते। लाखों नेमतें उनके सामने होती हैं मगर फिर भी वो खुश नहीं होते। आखिर क्या बात है, रूखी सूखी रोटी खाकर भी अल्लाह ताला से बहुत खुश हो। उस नाई ने कहा, मैं किसी से कम नहीं हूँ। अल्लाह ताला ने सबसे बड़ी दौलत मुझे सेहत अता की है। सेहत ना हो तो इंसान बेकार है, सेहत ना हो तो इंसान कुछ खा नहीं सकता। अल्लाह पाक का शुक्र है कि अल्लाह पाक ने मुझे हाथ पांव दिए जिनसे मैं काम करता हूँ, और अल्लाह ताला जितना दे देता है उस पर सब्र और शुक्र कर लेता हूँ। ये कबूतर मेरा पड़ोसी है। एक निवाले से अगर इसका हक अदा कर देता हूँ तो इससे मेरा कुछ नहीं बिगड़ता, बल्कि इन कबूतरों के बोलने से मेरी हिम्मत और बढ़ जाती है। मुसाफिर ने ये बातें सुनी तो वो बहुत ज्यादा खुश हुआ। उस मुसाफिर ने कुरान पाक की चंद आयत पढ़ी जिनको उस नाई ने बड़ी खामोशी से अदब से सुना और कहा, अब आयतों का मतलब भी समझा दीजिए। उस मुसाफिर ने कहा, अल्लाह ताला बादशाही का मालिक है। वो जिसको चाहता है बादशाही दे देता है, जिसको चाहता है इज्जत देता है, जिसको चाहता है जिल्लत देता है। बस उसी के हाथ में सारा इख्तियार है और भलाई है। बेशक अल्लाह हर चीज पर कादिर है। उस नाई ने बड़ी ही मोहब्बत से उसके बाल बनाए और उनको कहा कि मैं आपसे इसकी मजदूरी नहीं लूंगा, बस आप मुझे ये आयतें याद करवा दें, मैं इनको हर रोज पढ़ा करूंगा। उस मुसाफिर ने नाई को आयतें याद करवा दी और वहां से चला गया। वो नाई आज बहुत खुश था, क्योंकि आज उसने अपनी जिंदगी का सबसे कीमती सौदा किया था। वो हर रोज वो आयतें पढ़ता, उनको याद करता। उनको याद करते करते उसको उन आयतों से बड़ी ही मोहब्बत हो गई थी। ऐसे कई दिन गुजर गए मगर उस नाई के पास कोई बाल कटवाने के लिए ना आया। थोड़े से पैसे थे जिनसे वो आटा लेकर आया। कुछ दिन तो काम चल गया मगर आटा खत्म हो गया। दिन ऐसे भूखे प्यासे गुजर रहे थे। वो कबूतर भी आता और रोटी का इंतजार करके चला जाता था। उस नाई को जब भूख लगती वो पानी पी लेता, मगर उसको बार बार अपने बीवी बच्चों का ख्याल आता था। शाम को अपने घर वापस आया तो देखा बच्चे भूखे प्यासे सो गए हैं। ऐसे ही 3-4 दिन गुजर गए थे। पानी के सिवा उनके पेट में कुछ नहीं गया था। घर में ऐसी कोई चीज मौजूद नहीं थी जिसे वो बेचकर अपने बच्चों को खाना खिला सकता। अपने भूखे प्यासे बच्चों को देखकर उस नाई की बीवी रोने लगी और कहने लगी, मेरे बच्चे भूख से मर जाएंगे। 4 दिन से इनके पेट में एक दाना भी नहीं गया। मेरे बच्चों का क्या कसूर है? सामने वाले घर में जाओ, उनके घर में दावत है, बहुत देगें बन रही हैं। पड़ोसी से थोड़ा सा खाना मांग कर ले आओगे तो क्या हो जाएगा, ताकि हमारे बच्चे खाना खा सकें। ये सुनकर वो नाई परेशान हो गया। कहने लगा, सामने वाला पड़ोसी बहुत ही ज्यादा मगरूर है। मैं क्या करूं? इन बच्चों को भी इस हाल में नहीं देख सकता। मुझे इस पड़ोसी से कोई उम्मीद तो नहीं है, लेकिन फिर भी तुम कहती हो तो मैं चला जाता हूं। शायद अल्लाह ताला उसके दिल में रहम डाल दे। नाई उसके घर में गया और कहा, बहुत मजबूरी में तुम्हारे पास आया हूँ। मेरे बच्चे 4 दिन के भूखे हैं। मुझसे उनकी भूख बर्दाश्त नहीं हो रही, इसलिए तुम्हारे पास खाना मांगने के लिए आया हूँ। अगर खाना नहीं दे सकते तो कम से कम कुछ पैसे कर्ज दे दो। जब मेरे पास पैसे आ जाएंगे तो मैं वापस कर दूंगा। जब उस मगरूर पड़ोसी ने ये बातें सुनी तो बोला, तू तो बड़ा चालाक निकला। घर के बाहर देगें पक रही हैं तो उनको देखकर सोचा कि खाना मांगने के लिए चला जाऊं। अरे भाई, मुफ्त का खाना बहुत आसान है, बहुत मेहनत करनी पड़ती है
اور محنت کرنا بہت مشکل ہے۔ میں نے دن رات محنت کی تب یہاں پہنچا ہوں۔ تم جیسے مفت خوروں کو میں اپنا کھانا کھلا کر ضائع کر دوں؟ دفع ہو جاؤ یہاں سے۔ یہ باتیں سن کر دل پہلے ہی ٹوٹ چکا تھا۔ وہ خاموشی سے یہ باتیں سن رہا تھا اور خون کے آنسو رو رہا تھا۔ اس مغرور آدمی نے اپنے ملازموں کو بلایا اور کہا، اس نائی کو دھکا دے کر یہاں سے نکال دو۔ میرا پیسہ اور کھانا حرام کا نہیں ہے جو ان غریبوں پر ضائع کر دوں۔ اس کی آواز سن کر 2-3 ملازم وہاں بھاگتے ہوئے آئے اور آتے ہی اسے دھکا دیا۔ اس نائی میں اتنی طاقت نہیں تھی کہ وہ دھکا برداشت کر سکتا۔ وہ ایک ہی دھکے میں زمین پر گر پڑا اور زمین پر پڑے ہوئے پتھر پر اس کی پیشانی لگی اور ٹکرا کر بہت خون نکلنے لگا۔ پیشانی سے نکلتے ہوئے خون اور آنسو لیے سیدھا مسجد کی طرف چل پڑا۔ خالی ہاتھ گھر میں جانے کی اس میں ہمت نہیں تھی کیونکہ اس کے بچے کھانے کا انتظار کر رہے تھے۔ مسجد میں جا کر سب سے پہلے اس نے اپنی پیشانی کو صاف کیا، پھر وضو کیا اور پھر نماز ادا کی۔ نماز ادا کرنے کے بعد اس نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی اور رو رو کر اپنے گناہوں کی معافی مانگی۔ روتے ہوئے کہنے لگا، اے اللہ، بادشاہت کا مالک تو ہے، تو جسے چاہے عزت دیتا ہے، جسے چاہے ذلت دے دیتا ہے، تو ہر چیز پر قادر ہے۔ وہ نائی روتا جا رہا تھا اور یہ آیتیں پڑھتا جا رہا تھا۔ اتنے میں وہاں ایک آدمی آیا۔ اس کے دل میں نائی کی باتوں کا بہت ہی گہرا اثر ہوا۔ اس نے وضو کیا، نماز پڑھی اور اس کے بعد اس نائی کو سلام کیا اور کہا، میں ایک تاجر ہوں، میں اس شہر میں اپنا ساز و سامان لے کر آیا ہوں، مگر آتے ہی میرے وفادار ملازم کی موت ہو گئی۔ اب مجھے ایک ملازم کی ضرورت ہے۔ اس وقت ہم اللہ تعالیٰ کے گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ اگر تم میرے ساتھ کام کرو گے تو میں تم سے وعدہ کرتا ہوں کہ میں تمہیں پورا حق دیا کروں گا، اور تم بھی وعدہ کرو کہ پوری وفاداری کے ساتھ میرے ساتھ کام کرو گے، امانت میں خیانت نہیں کرو گے۔ وہ نائی وہاں اللہ کے حضور سجدے میں گر گیا اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنے لگا۔ اس تاجر نے اس نائی کو کچھ رقم دی جس سے نائی کھانا خرید کر گھر لے گیا۔ سب نے مل جل کر کھانا کھایا اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا۔ اب نائی نے تاجر کے ساتھ مل کر کام کرنا شروع کیا۔ تھوڑے ہی عرصے میں اس کے پاس کافی رقم جمع ہو چکی تھی۔ وہ تاجر جیسے ہی اپنے وطن واپس لوٹا، اس نائی نے اپنی تجارت کا کام خود شروع کیا اور دیکھتے ہی دیکھتے وہ اس شہر کا امیر ترین آدمی بن گیا۔ اس نے ایک بہت بڑا خوبصورت گھر بنوایا اور اس گھر کے اوپر وہی آیت لکھوائی جو ہر وقت روز وہ پڑھا کرتا تھا۔ اس کے ہاں بہت سارے ملازم کام کرتے تھے۔ اب اس کے گھر کے کچن میں ہر روز بہت زیادہ کھانا پکتا تھا۔ وہ کھانا غریبوں کے لیے بنا کرتا تھا اور ہر روز وہاں غریب لوگ آتے، کھانا کھاتے اور ان سے بڑے ہی پیار اور محبت سے پیش آتا، ان کو کھانا کھلاتا، ان کو پیسوں کی ضرورت ہوتی تو پیسوں سے مدد کرتا۔ اس درخت کے اوپر جو کبوتر بیٹھا کرتا تھا، ان کبوتروں کو بھی وہ کبھی نہیں بھولا تھا۔ روزانہ ان کو دانہ ڈالتا اور اللہ کا شکر ادا کرتا۔ ایک دن کسی نے باہر کا دروازہ بجایا۔ ملازم نے دروازہ کھولا۔ ایک آدمی پھٹے پرانے کپڑوں میں باہر کھڑا تھا۔ ملازم نے سب سے پہلے اس کو اندر سے کپڑے لا کر دیے، اس کو بڑے ہی پیار سے بٹھایا اور اس کے بعد اس کو گرم گرم کھانا دیا۔ اس آدمی کی یہ حالت دیکھ کر وہ ملازم رونے لگا۔ اتفاق سے وہ نائی ادھر سے گزر رہا تھا اور دیکھا کہ اس کا ملازم رو رہا ہے۔ اس نے پوچھا، کیا بات ہے؟ اس ملازم نے کہا کہ حضور، آپ کے دروازے پر جو آیت لکھی ہوئی ہے، آج اس کا مطلب سمجھ میں آ چکا ہے۔ ابھی جو ایک فقیر آیا ہے، بہت ہی امیر انسان تھا، اس کا بہت بڑا گھر تھا، اس کے پاس بہت سارا پیسہ تھا، مگر یہ مغرور انسان ہر غریب کو ذلیل کرتا تھا، کسی کو صدقہ خیرات نہیں دیا کرتا تھا، اور دیکھیے آج اللہ تعالیٰ نے خود اس کو فقیر بنا دیا ہے اور یہاں بھیج دیا ہے۔ آج مجھے اس امیر اور مغرور انسان کو فقیر کی حالت میں دیکھ کر رونا آ گیا ہے کہ بے شک اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے، عزت اور ذلت صرف اسی کے ہاتھ میں ہے۔ نائی اس کو دیکھنے کے لیے اس کے کمرے میں گیا۔ یہ اس کا وہی مغرور پڑوسی تھا جس نے اسے دھکے دے کر گھر سے نکال دیا تھا۔ نائی نے اسے سلام کیا اور کہا، میں آپ کا وہی غریب پڑوسی ہوں جو نائی کا کام کیا کرتا تھا۔ ایک بار میں بہت ہی مجبوری میں آپ کے پاس آیا تھا کھانا مانگنے کے لیے، کیونکہ میرے بچے 4 دن کے بھوکے تھے، اگر ان کو کھانا نہ ملتا تو وہ مر جاتے، مگر آپ نے مجھے دھکے دے کر گھر سے نکال دیا تھا۔ میری پیشانی پر جو اس وقت چوٹ لگی تھی، اس کا نشان آج بھی میری پیشانی پر موجود ہے۔ اس مغرور انسان نے جب اس کو دیکھا تو پہچان لیا اور کہا، اللہ تعالیٰ نے مجھے بہت بڑی سزا دے دی ہے،
میرا سارا کاروبار تباہ و برباد ہو گیا ہے، میری بیوی کا انتقال ہو چکا ہے، میرے بچے آوارہ ہو گئے، میں بیمار ہو چکا ہوں، میرا گھر بک چکا ہے، میری ہر چیز تباہ و برباد ہو چکی ہے، نہ میرے پاس سر چھپانے کو کوئی جگہ ہے نہ کوئی آسرا ہے۔ سچ کہتے ہیں جو انسان غرور کرتا ہے اس کا انجام بہت برا ہوتا ہے۔ بے شک اللہ تعالیٰ جسے چاہے عزت دے دیتا ہے، جسے چاہے ذلت دیتا ہے، جسے چاہے بادشاہ بنا دیتا ہے، جسے چاہے فقیر بنا دیتا ہے، بے شک وہ ہر چیز پر قادر ہے۔ نائی نے کہا ہاں بے شک اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے اور اللہ کی ذات کے علاوہ کسی پر بھروسہ نہیں کرنا چاہیے۔ بھائی پیسہ آنے جانے کی چیز ہے، اس پر غرور نہیں کرنا چاہیے۔ اب تو آپ کو سزا مل چکی ہے، سچے دل سے اللہ تعالیٰ سے توبہ کرو اور اللہ اپنے بندوں پر رحم کرنے والا ہے، وہ ضرور تمہاری توبہ کو قبول کرے گا اور تمہیں معاف کر دے گا۔ ایک بار اللہ تعالیٰ سے سچے دل سے توبہ کر کے دیکھو۔ میں تمہیں کچھ پیسے دیتا ہوں جس سے تم اپنا کام شروع کر لو، اللہ تعالیٰ ضرور تمہاری مدد کرے گا، بے شک وہ ہر چیز پر قادر ہے۔ سبحان اللہ۔ محترم ناظرین، اقتدار ایسی چیز ہے اگر انسان کو مل جاتی ہے تو اس کے پاؤں زمین پر نہیں لگتے۔ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے، اللہ جسے چاہے عزت دے دے، جسے چاہے ذلت دے دے، ساری ہی قدرت اسی کے ہاتھ میں ہے۔ ہمیں ڈرتے رہنا چاہیے۔ اگر اللہ تعالیٰ نے کوئی مقام، کوئی عزت دی ہے تو اس پر غرور نہیں کرنا چاہیے۔ آج ہم سمجھتے ہیں کہ مظلوم کے ساتھ کوئی نہیں ہوتا، مگر یاد رکھنا جب اس نے ہاتھ اٹھا لیے تو اس کی ہوئی دعا سیدھا عرش پر جاتی ہے اور پھر اس کے ساتھ اللہ تعالیٰ ہوتا ہے، پھر مظلوم کا ہاتھ ہوگا اور آپ کا گریبان ہوگا۔ ہم لوگ حقوق اللہ تو پورے کر دیتے ہیں مگر حقوق العباد پورے نہیں کرتے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ظلم سے محفوظ فرمائے، آمین۔